اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت اعلیٰ اور بڑی خبر ہے، اچھی خبر ہے۔ اب پی آئی اے کا دفتر نیا کھل گیا ہے ابو دھابی میں اور الین میں۔ اب آپ لوگ اب اگر ابو دھابی میں ہیں یا الین میں ہیں، اور کل سے جو ہے پی آئی اے کا دفتر ابو دھابی اور الین میں کھول دیا گیا ہے۔ اب آپ لوگ وہاں پہ ٹکٹ لے سکتے ہیں، 1400 سے لے کے 1600 تک ٹکٹ کا ریٹ ہے ابو دھابی اور الین میں۔ بہت بڑی خوشخبری، پی آئی اے والوں نے دفتر کھول دیا ہے، اب آپ وہاں پہ ٹکٹ لے کے پاکستان آ سکتے ہیں۔ اور آپ کو بتاتا چلوں، ابو دھابی اور الین میں جتنے بھی ٹریول ایجنسیاں ہیں وہاں سے بھی آپ لوگ اپنی پرچیز کر سکتے ہیں ٹکٹ کو۔ تو بہرحال بڑی اچھی خبر ہے، میں نے کہا آپ کے تک پہنچاؤں۔ اپنا خیال رکھیں، اسی طرح کی اپڈیٹس آپ تک پہنچاتے رہیں گے، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور ہم سب کی ہمیشہ مدد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔